تکلیف وغیرہ میں اللہ مجھ سے دور ہو سکتا ہے اور اسے اللہ کہتے ہیں ہم کو جمع دوں گا یہ اللہ تعالیٰ سب لوگ کہ بھائی میں شروع ہوں تعلق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن تب میلا ماں اللہ تعالیٰ ان کا سے جمع کر کرے لیکن ہنتا دنیا کی زندگی اسی طرح کرے دنیا کے اندر ایک جساسوں تھکلو سے حصہ کر دنیا کو دور پچھلی برسے ایک سونا بندہ ایک دھکل سے حصہ دنیا کے اندر جو اللہ تعالیٰ یعنی یہ تعارف سونا نہیں دنیا کے اندر یہ کسی ابسر طرح کے تعلقات ایک دوسرا کو پتا قیامت کے بسر کے اندر اللہ جمع کرتا ہے تقوی بسر کے اندر دوسرا ہوتا ہے وہ فلا سیدھے رہتا ہے وہ سمجھ رہتا ہے وہ مدد دوست ہو کہ کرا جاتا ہے یہ جیسے بزنس کے مجھے تعلقات رکھے سمو آپس کو تب لے دوسرا لیکن مقصد کے میدان کرتا ہے یہ کہتا ہے حساب کتاب شروع رکھو یعنی جیت کے چنا چوڑو بھیانک منظر رکھ لو تے پڑھو سمجھ آتی ہو سکتے ورنہ وہ قتلے سمنا یعنی تنگا سو جو کرا تھا وہ دنیا میں کرتا واسطے میں پینشن میں سوچا رہتا پینشن میں کرا کہ بہت موقع دل کو لگا ایک دم پینشن میں کرا دو دوستہ وقت اللہ کرتا اسی تنگا دینا اسی پینشن رہتا ہوتا اسی طرح کے حالات رہتے کہ مانس پلن کر کے دوسرا وقت جب اس کو حالانکہ آپ ایسا بتا ایک دوسرا وقت خط لیتا کہ اللہ تعالیٰ سب لے کے یہ حالت نہیں آتی قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله جی کون تو منسی اللہ کی ملاقات سے لو لے نا یعنی میرا وہ بندہ تو کہنا ہے ہو جائے اللہ کا زندہ تو کہنا ہے اللہ تعالی بولے یہ نقصان بھی کرواتا اپنا کو نقصان دیتا ہے دنیا بھی کر کو اخرت بھی کرو ماں کا مقتدی ہے یہ ہے یہ جو نبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اگر کبھی مجھے اپنے پوچھے نا اللہ نے اپنے پوچھے نا جو پر اللہ سے عذاب آتا ہے لیکن عذاب کی کتا ہے کہ بعض کے وقت عمومی عذاب ہے اگر کنتی قومات کی تھکڑی منتی ایمان ہے اللہ اس کا ایمان ہے عمومی عذاب ہے اللہ نبی آنے کی تھکڑی منتی بڑھتا وقت سمع عذاب ہوتا ہے مطلع کرتا ہے حقیم یہ کسی حضرت نوح علیہ السلام کے لئے حضرت نوح علیہ السلام کے صالح علیہ السلام کے قومات ہوتا ہے بعض مطلعہ کہا لگا ایک قوما سو ولو حصہ ایمان کا ایمان کا طاقت دیتا ولی طاقت سامان دیتا تری بھی جو کہ تھوڑی منچے رہتا ان کے اوپر عمومی آزاد رہتا ایک زیادہ منچے تھا ایمان آپ یہ منچا ہوں گے آپ کا آپ کے اندر میں میلا کرتا اللہ تعالیٰ صدا دیتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وارننگ دیتے ہوتے ہیں اس کو دے کتا وہاں کہ آزاد بیٹا بولا تھا کتا ہے تو آزاد اسی مزہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی اسمبلی میں مریم نے کہا بابا اللہ کے اندر کے جی کوئی بھی کی جیسے ہمیں مجھے نے وعدہ کیا یعنی عذاب ہے اس یاد کریں کہ یہ قصہ تم کے سامنے عذاب اثر دل جو اسی طرح حضور بدر دیتا ہے حضور حنین دیتا ہے حضور مکہ مکہ رہا ہوں پڑھے گا ذلت کر ایسا پہلے یاد کریں ان کا جی کوئی بھی کی جیسے وعدہ کروں گیا عذاب دیتے ہیں ایک حصہ تم کا داخل کر اللہ کا اون تر فین کا فیری نہ ممکن یا عذاب کے اوپر تمہیں انتقال کر مطلب لیکن ان کا مجھے کہتے ہیں اپن ہوتا ہے دنیا کے اگر ان کے اوپر عذاب آئے نا آخرت بھی کر دیتے وہ اس کو نا کہتے ہیں دنیا سے عذاب رہتا یا آخرت بھی کر کے سب کا عذاب نہیں ہوتا تازہ تم نے بھائی ماں مرین نہ دبا مر لگی نہ کہ اون تر فین نہ یا کریں باس یہ کہیں گے تم جگہ وعدہ کہنا تو اس سے تمہیں داخل ہو بار مانچا ان کے سب میں آزاد ملتا ہے آزاد کے پاس مسلمان تاثر تو ہوں بھی آزاد ملتے پر آئے الگ الگ بعض تمہارا آزاد ہے او نہ تو فین نہ یا نہ تم کا وفات دیتے تمہیں انتقال کرتا ہے فیر ہی نہ مانتی ہوں ہی کیوں ہوتی ہے ان کا کو اپنے گھر دیتا یہ جو تم مشرقین ہوتے ہیں ان کا کو میرا مانتی ہوتے ہیں دیتا تم اللہ سبیت نہ آنا ہے کس اللہ جے کہہ کے عمل کرتے واٹے نیکن کرو سمجھ سمجھ کرو اللہ سمجھ سمجھ کرو ہر چیز پر اللہ گواہ واٹے اللہ سمجھ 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 کر کرو پھر ہر یہ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک تو نہیں سمجھو کہ دنیا کی زندگی آپ کو مرنا چاہیے لیکن تو فون سے میلا میں کرنا ہے جمع کر دو اسی طرح کرتے ہیں کہ کٹو سے حصہ کے ساتھ سب لوگ اس کو نا ایک حصہ سے حصہ جو ہے ضروری ہے
دوسری چیز اللہ تعالیٰ یہ سمجھو کہ یہ تو ایمان بڑھنا ہے ایک تو وہاں سے اللہ کا جمع ہوگا. تیسری چیز یہ بچے سمجھے کہ آپ سب میرے نفرت کا اور مطلب ہے کہ اسی طرح سے ایسی دیکھا جس طرح سے تمس کرتے ہیں. چوتھی چیز یہ بچے سمجھے کہ اللہ تعالیٰ اللہ سے نبیاں یہ کہیں دھمکی دلا کرتا یا کہیں کہ تو عذاب سے حصہ لیے اپنے تبادل دشمنا سزا دیں یا میلا وقت ان کا سزا دوں اللہ کا نبی کا سزا کا بہرحال دشمنا جو کرتے ہیں سزا ملے تو یا کہ دنیا میں کرتا سکتے بھی دنیا میں کرتا ہوگا دیکھتے یا دنیا میں کرنا تھا نا آپ کی طرح ضرور ملتے اللہ تعالیٰ کا صحیح طور پر وعدہ